अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं फैज़ान रज़ा आप सभी का एफआर उर्दू क्लास में स्वागत करते हैं, खैर मकदम करते हैं। मेरे साथियों, आज का वीडियो मैं आपके सामने ख़त किस तरीके से लिखा जाए इससे रिलेटेड ये वीडियो है, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया कि सर ख़त किस तरीके से लिखा जाए, नया कोई तरीका है वो बताया जाए। तो आज मैं आपके सामने ख़त का बहुत ही आसान तरीका लेकर आया हूँ। ख़त के अज्जा कैसे होंगे, उसकी तकसीम क्या होंगे, उनके नंबरात कैसे मिलते हैं, वो सभी आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। तो बस आपसे यही गुजारिश है कि आप इस वीडियो के साथ बने रहें ताकि मैं सही आप तक बातें पहुंचा सकूं। तो आज का ये जो वीडियो है, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हो, ख़त के अज्जा और नंबरात की तकसीम जो आप देख पा रहे हो, किस तरीके से एग्जामिनर आप जब ख़त लिखते हो तो कैसे नंबर सेलेक्ट करते हैं, वो इस वीडियो में आप जानेंगे। फिर उसके बाद मैं तरीक़ाकार बताऊंगा कि किस तरीके से आप ख़त लिखेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, ख़त के अज्जा और नंबरात की तकसीम। सबसे पहले क्या करना है आपको, ख़त का नंबर 1 होता है, पॉइंट होता है पेशानी। नंबर 1 पॉइंट क्या होता है, पेशानी। पेशानी बोलते हैं जहां पर ख़त लिखने वाले का नाम होता है। ठीक है, यानी अलिफ बा, याद रखेंगे। सबसे पहला जो सिस्टम होता है ये ख़त का असल और अहम मरहला जो होता है वो पेशानी होता है। ठीक है, और पेशानी के ही अंदर पता आता है कहां से ख़त लिखा गया। ठीक है, उसी तरीके से, और ये तारीख होती है क्या, कि कब ख़त लिखा गया। ठीक है, कहां से लिखा गया ये पता में आ जाएगा, किसने लिखा यहां आ जाएगा, और तारीख क्या होगी वो यहां रहेगी, कब लिखा गया। तो नंबर 1 जो है ये पेशानी का मरहला है। ये सभी क्या है, इसको पेशानी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, पेशानी। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बात समझ में आ रही है। अगर आपने इसको समझ लिया, सबसे पहले ये समझ लें कि पेशानी में उसका नाम होगा जो खत लिख रहा है, उसके बाद पता भी उसी का होगा जो खत लिख रहा है, तारीख कब लिख रहा है वो होगा। इसके कुल नंबर कितने होते हैं, 1 नंबर एग्जामिनर देते हैं। जो कॉपी आपकी चेक करेंगे वो 1 नंबर देंगे। अगर इसको आपने ढंग से लिख लिया तो आपका 1 नंबर पक्का है। ठीक है, दूसरा मरहला होता है अलकाब का, है नहीं। अब अलकाब में आपको यानी कि अच्छे खिताब अलकाब से नवाजना है। किनको नवाजना है, तो जिनको आप खत लिख रहे हो। अगर भाईजान को लिख रहे हो तो डायरेक्ट भाईजान ना कह करके मोहतरम मुकर्रम भाईजान, है नहीं, अजीज वकार भाईजान, इस तरीके से यानी अच्छे खिताब अलकाब से नवाजें। इसके 1 या 2 नंबर मिलते हैं। जिस अंदाज में आप अलकाब का इस्तेमाल करेंगे उसी अंदाज में यहां पर आपको नंबर मिलेंगे। यानी ज्यादातर 1 ही नंबर मिलते हैं, लेकिन यहां पर ऑब्लिक में दे दिया गया है, हो सकता है कि 1 या 2 नंबर मिल जाए। ठीक है, 1 नंबर तो एनी हाउ मिलेगा ही मिलेगा। ठीक, अच्छा, तीसरा आता है आदाब का। आदाब का मरहला आता है, और उस जगह आदाब बजा लाते हैं, और आदाब में भी क्या है, अदब वाले जुमले इस्तेमाल करते हैं, सलाम अर्ज पेश करते हैं, ये सारी बातें आ जाएंगी। तो तीसरा मरहला, पहला क्या है पेशानी, दूसरा अलकाब, तीसरा आदाब। इसमें भी आपको 1 नंबर मिलेंगे। कितने नंबर मिलेंगे, 1 नंबर। तो गोया कि आपने 1 नंबर और 1 2 और 1 3 नंबर आपने हासिल कर लिया। भले ही आपने खत के अंदर में कुछ ढंग से लिखा हो या ना लिखा हो, लेकिन आपका ये पेशानी, अलकाब, आदाब अगर ढंग के हैं तो आपको 3 नंबर हर हाल में मिलेंगे। 3 नंबर हर हाल में मिलेंगे। अब आता है चौथा मरहला, होता है नफ्से मजमून का। किसका होता है, नफ्से मजमून। और वो नफ्से मजमून जो होगा, यानी जो आप खत लिखोगे, खत के अंदर जो बातें लिखोगे, कम अज कम कितने पैराग्राफ में होना चाहिए, तो 3 पैराग्राफ में होना चाहिए। कितने पैराग्राफ में होना चाहिए, 3, कम अज कम, इससे कम नहीं होनी चाहिए। अगर इससे कम होता है तो हो सकता है ये जो 6 नंबर जो दिए गए हैं किसके, पैराग्राफ के, तो आपको न मिले, आपको न मिले। कम से कम जब यहां पे कह दिया गया कि कम अज कम 3 नंबर 3 पैराग्राफ के होने चाहिए, पैराग्राफ बोले तो 3 लाइन, तो 3 लाइन होना ही चाहिए। ठीक है, इससे कम की कोई गुंजाइश नहीं है। तो यहां पर हो सकता है कि आपको नंबर न मिले अगर 3 पैराग्राफ से कम लिखते हैं तो, है नहीं। और पांचवा क्या आता है, पांचवा आता है इख्तितामिया। अब इख्तितामिया के अंदर में फिर क्या होगा, तो आप इख्तितामिया किस अंदाज में करते हैं, आपका इख्तिताम करने का अंदाज क्या है, वो यहां पर देखा जाता है। तो अब
یہ جو ہوتا ہے اختتام، یہاں پر پھر کیا ہوگا، اس کو بھی ایگزامنر نوٹ کرتا ہے، یہاں پر بھی 1 نمبر ملتے ہیں، اختتام میں بھی 1 نمبر ملتے ہیں. ٹوٹل 1 2 3 اور یہ 4 ہے نا. تو 1 2 3 اور 6 3 9 اور 1 یہ 10، ٹوٹل 10 نمبر خط کے ہوتے ہیں. ٹوٹل کتنے نمبر ہوتے ہیں؟ 10 نمبر ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے اگر 5 نمبر کا خط ہو میں بھی، تو یہ پھر 1/، ہے نہیں، یہ سمجھ لو 1/2 اس طریقے سے ایک یعنی آدھا نمبر کا ہو جائے گا. پھر کتنے نمبر کا ہو جائے گا؟ آدھا نمبر کا. تو اس طریقے سے آدھا نمبر ملا کر پھر یہ یہاں بھی کتنے نمبر کا ہو جائے گا؟ یہ پھر 3 نمبر کا ہوگا. اس طریقے سے آپ گھٹاتے چلیں تو گویا کہ اگر 5 نمبر کا ہے تو اس طریقے سے 5 نمبر اس میں کم ہو سکتے ہیں. تو یہ ہے طریقہ خط لکھنے کا. اب ہم آپ کے سامنے خط کے کس طریقے سے لکھا جائے، خط میں خطاب و القاب کیسے ہونی چاہیے، وہ ابھی میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. بس بنے رہیں ویڈیو میں. تو ساتھیوں میں نے بتایا کہ خط کے اجزاء اور نمبرات کی تقسیم آپ کو بتایا، پیشانی بتایا، اس کے بعد پھر القاب بتایا، آداب بتایا، ہے نا. اب آئیے اس خط کو دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے لکھا گیا ہے. اس خط کو آپ سمجھیں گے تو آپ کو بات سمجھ میں آئے گی. تو پہلے میں نے پیشانی بتایا، تو پیشانی کے اندر میں یہ نمبر 1 میں آ جا رہا ہے، یہاں سے لے کر اور یہاں تک تاریخ تک. یہ دیکھیں نمبر 1. اب یہ خط لکھا جا رہا ہے. خط کون لکھ رہا ہے؟ محمد عادل لکھ رہا ہے. کون لکھ رہا ہے؟ محمد عادل. کہاں سے لکھ رہا ہے؟ UMV پنڈول عرف پنتھ پاکر سے لکھ رہا ہے. کہاں سے لکھ رہا ہے؟ UMV یعنی اچ مادھمک ودیالیہ پنڈول عرف پنتھ پاکر سے یہ لکھ رہا ہے، یعنی ہائر سیکنڈری اسکول سے لکھ رہا ہے. ٹھیک ہے. اور ثانوی اور اعلیٰ ثانوی جو اسکول ہوتے ہیں وہاں سے یہ لکھ رہے ہیں. تو میں نے UMV پنڈول عرف پنتھ پاکر اس لیے یوز کیا ہے تاکہ یہ بات آپ کو جلدی سمجھ میں آئے. ٹھیک ہے. کہاں ہے؟ تو سیتامڑھی بہار. بتاریخ یعنی تاریخ کون سی ہے؟ تو 15/10/2025 کو یہ خط لکھا جا رہا ہے. یہ خط لکھا جا رہا ہے اور لکھ کون رہا ہے؟ محمد عادل لکھ رہا ہے. ٹھیک ہے. کہاں سے لکھ رہا ہے؟ تو UMV پنڈول عرف پنتھ پاکر سے لکھ رہا ہے. اب وہ کہاں ہے؟ تو سیتامڑھی ضلع میں ہے. تاریخ کون سی ہے؟ تو 15/10/2025 یعنی آج 15/10/2025 کے ڈیٹ میں یہ خط لکھا جا رہا ہے. اب کن کو لکھا جا رہا ہے؟ تو نمبر 2 میں آ جائیے. اب یہ نمبر 2 جو اسٹیپس ہے وہی بخدمت ہے کن کو؟ تو محترم والد صاحب. یہی القاب ہو گئے، یعنی کہ القاب کی جگہ محترم والد صاحب، ہے نا. قبلہ والد صاحب، قبلہ کہہ دو، والد محترم کہہ دو، جو آپ کو اچھا لگے، جو سیٹ ہو، ہے نا. ابو جان کہہ دو. یہ آپ کا دوسرا اسٹیپس ہو گیا. تو 1 نمبر تو اس کو مل جائیں گے، دوسرا یہاں آ گیا، ہے نا. اور تیسرا کیا ہے؟ آداب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹھیک ہے. تیسرا اسٹیپس ہو گیا. اب یہاں اب نفس مضمون یہاں سے اسٹارٹ ہو رہا ہے. چوتھا نمبر سے کیا اسٹارٹ ہو رہا ہے؟ نفس مضمون. اب اس میں کیا کہا جا رہا ہے کہ دیکھیے خط کے اندر کا، اور میں نے کیا بتایا تھا کہ کم از کم 3 پیراگراف میں ضرور ہونی چاہیے خط. اگر اس سے کم ہوگا تو آپ کے نمبر کٹیں گے، اور اگر اس سے زیادہ ہوتا ہے تو پھر تو آپ کی واہ واہی ہے، بلے بلے ہے نا. آپ کو 6 میں سے 6 نمبر ضرور مل جائیں گے. تو اس چیز کا خاص خیال رکھیں. آپ جتنے بھی اسٹوڈنٹ آپ ایگزام دینے اگر جا رہے ہو تو اس کا خیال رکھیں کہ کم سے کم 3 پیراگراف تو ہونا ہی چاہیے. چلیے اب کیا کہا جا رہا ہے؟ اب یہاں سے جو شروع ہو رہا ہے نفس مضمون، کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر قائم رکھے. آپ سے دوری کا سبب حصول علم کی مجبوری ہے. کیا ہے؟ حصول علم کی مجبوری ہے. آپ کے خطوط ملتے رہتے ہیں، بہت کا جواب دے پاتا ہوں، بہت کا جواب دے پاتا ہوں، اور کوئی بغیر جواب کے رہ جاتے ہیں. اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، اس کے لیے معذرت خواہ ہوں. آپ کو یہ جان کر بہت خوشی ہوگی کہ میرے اسکول میں دسمبر ماہ میں ششماہی امتحان ہوا تھا، یعنی جس کو 6 ماہی بولتے ہیں، اردھ وارشک پریکشا. یعنی کہ ششماہی امتحان ہوا تھا جس میں میں نے اچھے نمبر سے کامیابی حاصل کیا، جس میں میں نے اچھے نمبر سے کامیابی حاصل کیا. الاخ وغیرہ وغیرہ یہاں تک یہ سب. اب اس کے اندر میں اور بھی جو بھی چیزیں ہیں آپ جوڑ سکتے ہو. حاصل کرنے کے بعد پھر آپ کے ساتھ کیا ہوا، آپ کو کون کون سے پرائز ملے، آپ کیا پھر کرنا چاہتے ہو،
کیا آپ فائنل ایگزام میں اچھے نمبر، اس سے بھی اچھا نمبر کرنا چاہتے ہو، یہ ساری چیزیں آپ آگے لکھ سکتے ہیں. کیونکہ جگہ کی کمی تھی اس لیے میں نے پورا نہیں لکھا، تو آپ اس چیز کو خود سمجھ سکتے ہو. اب آتا ہے اختتامیہ. اختتامیہ میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کو پھر اختتامیہ کے اندر میں ایسے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں کہ فقط والسلام آپ کا پیارا فرزند محمد عادل UMV پنڈول ارپن پاکر سیتامڑھی بہار. تو اس طریقے سے میں امید کرتا ہوں کہ آپ سبھی کو یہ خط کا جو بھی پیراگراف ہے آپ نے سمجھ لیا ہوگا. خط کس طریقے سے لکھا جائے اس کو بھی آپ نے جان لیا ہوگا. پھر نمبرات آپ کو کہاں کہاں سے ملیں گے وہ بھی آپ نے جان لیا. دیکھیے میں پھر سے ایک بار نمبر کے بارے میں بتا دوں تو ایک نمبر آپ کو یہاں سے ملیں گے، ایک نمبر یہاں سے ملیں گے، ایک نمبر یہاں سے ملیں گے، اور 6 نمبر یہ پیراگراف نفس مضمون سے ملیں گے. ٹھیک ہے، یہاں سے 6 نمبر ملیں گے، اور پھر ایک نمبر جو آپ کو ملے گا وہ اختتامیہ سے ملیں گے. ایک نمبر کہاں سے ملے گا؟ اختتامیہ سے ملیں گے. کل کتنے نمبر ہو گئے؟ 1 2 3 4 اور 6. کتنے ہو گئے؟ 10. یعنی 1 2 3 4 اور 6 4 10 نمبر ٹوٹل آپ کو خط میں ملیں گے. تو بس اب میں امید کروں گا کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اجازت دیجیے، اگلے ویڈیو کے لیے درخواست لے کر آؤں گا نیکسٹ ویڈیو میں. اجازت دیجیے، خدا حافظ، فی امان اللہ.